अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा 22 सितंबर 2024। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्जे हमल से। आज आप पावर गेम्स खेलने के लिए पुरअज़्म हैं, जिसमें आपके मकासद के हसूल के लिए मुनसिफाना और गैर मुनसिफाना ज़राए शामिल हो सकते हैं। तवील अरसे तक कोने में रहने के बाद अब सियारों से आने वाली तवानाई आपको एतमाद से भर सकती है। आप अपनी जबलत की बुनियाद पर फैसले करेंगे और यकीन रखें कोई भी आपको देख के नहीं हंसेगा। आपने बड़ी मेहनत से अपने ग़िज़ाई निज़ाम को तैयार किया है। एक लम्हा आपकी तमाम मेहनत को बर्बाद कर सकता है। एक दोस्त या साथी कारकुन आपको ज़रूरत से ज़्यादा खाने की तरगीब दे सकता है, लेकिन इस बात को जहन में रखें कि आप कल सुबह क्या महसूस करने जा रहे हैं। आज आपके सामने बेशुमार फितने पेश किए जाएंगे। अगर आप हार मानते हैं तो कीमती तवानाई का ज़िया होगा। तफरीह और खेल आज कार्ड्स पर हैं। अपने ताल्लुकात का तज्जिया करना बंद करें और आराम की कुछ ज़रूरी खुराक के लिए बाहर जाएं। हल्की फुल्की फिल्म देखें। ये दिन सेलिब्रेट करने के लिए बेहतरीन है। इम्कान है कि आप सोबत में जलवागर होंगे और अपने चाहने वाले या किसी मुमकिना साथी को अपनी दिलकशी और अक्ल से हैरान कर सकेंगे। काम करते वक्त आप तफसीली नुक्ता नज़र की पैरवी करेंगे। ये आपका मुस्बत पहलू है और इस दिन के अवसर में आपका नुक्ता नज़र आपको मालियाती फवायद में मदद देगा। हेरा फेरी से बचें। जो कुछ भी करें इसमें ईमानदार रहें। आपके काम का मेयार आपके काम की मिकदार की बजाय आपके लिए बोलेगा। किसी भी सूरत हाल में दियानतदारी का खैर मकदम किया जाएगा और आपको मुश्किल सूरत हाल से साफ सुथरा निकालेगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्जे सौर, अपने वादों का एहतराम करने का वक्त है, इसलिए आपके मज़े के साथ बहुत ज़्यादा समझौता करने की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन अगर आप दूसरों को मायूस नहीं करना चाहते तो आपको ये करना पड़ेगा। आपकी तख़य्युलाती सलाहियतें आपको अपने मकासद के हसूल में मदद कर सकती हैं। आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि आप इंसानी ज़रूरियात पर तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं। आज आपका दिमाग बहुत मुतहरिक है। आप ख्यालात और इल्हाम से भरे हुए हैं। आप मुसलसल नए मंसूबे लेकर आते रहेंगे, जिनकी मंसूबाबंदी आप बहुत आसानी से कर सकेंगे। आज आपका वाहिद मसला ये होगा कि आप नए ख्यालात के सैलाब से मगलूब हो सकते हैं, जो आपके जहन को मुसलसल भरते रहेंगे। आपके इर्द गिर्द दूसरों को भी आला सतह की सरगर्मी की तरगीब देने का इम्कान है। आपके काम की वाबस्तगी आपको अपने साथी से दूर ले जा रही है। ये आपका कसूर नहीं है, लेकिन अपने दिल में जो मोहब्बत है इसका इजहार करने के लिए मियारी वक्त निकालें। आपका साथी आपकी तरफ से तवज्जो और सुकून के लिए तरस रहा है। आपके रिश्ते में जोश फिर से फूट पड़ेगा जो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा था। अपने साथी का मुकाबला अपनी गहरी मोहब्बत और खौफ के साथ करें। काम की जगह पर अब बड़ी तब्दीलियां मुतवक्का हैं। दर हकीकत आपके काम का पूरा तरीका बदल दिया जा सकता है और हो सकता है आप किसी ऐसी नौकरी पर काम कर रहे हों जिसकी आपको उम्मीद थी, लेकिन कभी ख्वाब में नहीं सोचा था कि ऐसा मुमकिन हो सकेगा। आप अपने काम में मसाइल के लिए इख्तिराई आइडियाज़ और बिल्कुल नए अंदाज के साथ सामने आने के काबिल हो सकेंगे, जो इक़्तिदार में रहने वालों की तवज्जो मबजूज़ कराएगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्जे जौज़ा, बात का कभी इम्कान है कि आप आज अपने माजी के किसी फ़र्द से मिलेंगे और इम्कान है कि वो शख्स आपके मुस्तकबिल में अहम किरदार अदा करेगा। रिजर्वेशन के बगैर मदद पेश करने और कबूल करने के लिए तैयार रहें, क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल नया और दिलचस्प रास्ता खोल सकता है। आपके मामले में तब्दीली सिर्फ अब फ़ायदेमंद हो सकती है। आप विजन को कम करने का इरादा रखते हैं, लेकिन आपके अच्छे इरादे रायगां जा रहे हैं, क्योंकि आपके रास्ते में बहुत फितने आएंगे। आपको वज़न कम करने के लिए अपनी ग़िज़ा और वर्जिश का मामूल शुरू करने के लिए आज का दिन बेहतरीन है। इम्कान है कि आप सेहत के इस मकसद के लिए पेशेवराना मशवरा लेंगे और अब इस प्रोजेक्ट में काफ़ी रकम भी लगाएंगे। आज दिन जोश जज्बा दिखाने के लिए बेहतरीन है। आप में रोमानी मुतालबात पैदा हो रहे हैं, लेकिन आपने अपने साथी की हमदर्दी और जज्बात की ताकत को कम समझा है। आपको सिर्फ ताल्लुकात से अपने मुतालबात को बयान करने की ज़रूरत है और वो यकसां तौर पर मुमासिल होंगे। लिहाजा अपने ताल्लुकात में ज़्यादा पुरजोश दौर शुरू करने के लिए इस वक्त का फ़ायदा उठाएं। अपने मातहतों को लाड प्यार करने का वक्त है। आप मुश्किल तरीन कामों में गहरी नज़र रखने वाले हैं और जूनियर बेहतरीन मावन साबित होंगे तो उनको अच्छा लगेगा। वो लोग जो सरकर्दा ओहदों पर हैं, उन्हें करियर के बेहतर मौके भी मिल सकते हैं।
یہ آپ کو مستقبل کے بہت بہتر امکانات کا وعدہ کرے گا اور آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کینسر یعنی برج سرطان، زندگی ایک طویل عرصے سے بورنگ اور بے بس رہی ہے۔ چھوٹی مہم جوئی کے ساتھ اپنی زندگی کو بہترین بنانے کی کوشش کریں۔ یہ آپ کے پسندیدہ چھٹی والے مقام کا دورہ ہو سکتا ہے یا کچھ مہمات کا آغاز کر سکتا ہے۔ اپنے آپ کو سماجی اور ذاتی مصروفیات سے کچھ دیر کے لیے الگ کر لیں تاکہ آپ کی پوری توجہ کی ضرورت کے کچھ اہداف کو حاصل کیا جا سکے۔ قدرت آپ کو اپنی صحت کے میدان میں تبدیلی لانے کا موقع فراہم کر رہی ہے۔ آپ نے حال ہی میں غذا اور مشقوں کے ساتھ شروعات کی ہے، لیکن سب کچھ ٹکڑوں میں۔ آج اسے مستقل مزاجی کی سطح پر لے جانے کا دن ہے اور اس طرح آپ اپنے مطلوبہ نتائج حاصل کر سکیں گے۔ آج رومانوی معاملات کافی قابل قدر ہوں گے۔ آپ ان لوگوں کے لیے ناقابل برداشت ہوں گے جو آج آپ کو سفر کے لیے لے جائیں گے۔ اگر آپ ذہن میں کوئی شک آتا ہے کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ درست ہے یا نہیں، تو اپنے فیصلے کا ازسر نو جائزہ لینے کا ایک بہترین لمحہ نکالیں۔ لیکن اب آپ بڑے ہو چکے ہیں، لہٰذا آپ کو خوشیوں میں شامل ہونے کے لیے نتیجے میں بہت سے چیلنجوں کا سامنا کرنا نہیں پڑے گا۔ سفر کے مواقع بہت کھلے اور خوشائند رہیں گے۔ یہ ایک اچھی رقم کمانے کا موقع بھی ہو سکتا ہے۔ تعلیم حاصل کرنے والوں کے لیے غیر متوقع ذرائع سے شاندار مواقع مل سکتے ہیں۔ آپ جہاں کہیں بھی ہوں، ذہن میں رکھیں کہ متحد کھڑے رہیں اور تقسیم ہو کے گر سکتے ہیں، لہٰذا اجتماعی ٹیم کی کوشش تسلی بخش نتائج لائے گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، یہ آپ کی زندگی میں ڈیڈ ریلیشنز کو سائڈ پہ کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آپ ایک ایسے عہدے پر قائم رہے ہیں جس سے آپ کو احساس ذمہ داری یا بے بسی کی وجہ سے مزید لطف نہیں اٹھا پا رہے۔ آپ کو اس صورتحال سے نکلنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن آج آپ اس آخری قدم کو اٹھانے کی اندرونی ہمت پا سکیں گے۔ اس میں کسی نہ کسی واقعے سے بھی آپ کی مدد کی جائے گی۔ اگر آپ اپنی روزمرہ کی کھانے کی عادات کا خیال رکھیں تو آپ بہترین صحت سے لطف اندوز ہونے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف جنک فوڈز نہ صرف آپ کے جسم کو متاثر کرتے ہیں بلکہ آپ کے دماغ کو بھی تناؤ سے دوچار کرتے ہیں، جو آپ کو فٹ جسم رکھنے کے لیے سب سے بڑے فوائد سے لطف ہونے کی اجازت دیتا ہے۔ آپ کے بٹنوں کو دبانے کے لیے آج کئی ایونٹس لائن اپ ہیں۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ اپنے ساتھی کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر چڑچڑے ہو سکتے ہیں۔ وہ آداب جو آپ کو پہلے پیارے لگتے تھے اب آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ اب آپ کا بہترین عمل یہ ہوگا کہ آپ کچھ وقت تنہا گزاریں اور ورزش یا خوبصورتی کے نظام کے ساتھ خود کو لاڈ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کام پر ان مسائل اور پریشانیوں کا اندازہ نہ ہو جن کا آپ کے ذیلی افسران کو سامنا ہو سکتا ہے۔ ان کی تشویش کو دور کرنا آپ کے خیال سے کہیں زیادہ اہم ہے کہ آپ اپنا وقت بچا رہے ہیں۔ اگر آپ ابھی اپنی عقل کی پیروی کرتے رہتے ہیں تو آپ کو مشکل سے سبق سیکھنا پڑ سکتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو نئے گھر کی ملکیت کا حقدار بنا سکتے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ورگو یعنی برج سنبلا، آج آپ غیر ذمہ دارانہ طور پر ضدی محسوس کر رہے ہوں گے اور ہر ایک اور آپ کی اپنی عقل مندی آپ کو کرنے کے لیے کہتی ہے اس کے خلاف جانے پر اڑے رہیں گے۔ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنی ایڑیوں کو رگڑنے سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اپنی موجودہ مشکلات کا کامیابی سے مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو اپنے دل اور دماغ کو کھولنے کے قابل ہونا چاہیے۔ اس وقت آپ اپنی نفسیاتی بصارت کی مدد سے اپنی صحت کے حالات کو آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ جو کچھ آپ کے ذہن میں آتا ہے اسے نوٹ کریں، جو کچھ غیر متعلقہ معلوم ہوتا ہے اسے منسوخ کریں اور ان متعلقہ اقدامات کو ترجیح دیں جو آپ کو صحت کی بہترین حالت کے حصول کے لیے اٹھانا چاہیے۔ یہ دن خاص طور پر سنگل افراد کے لیے سازگار ہے جن کی آج کسی خاص شخص سے ملاقات ہونے کا امکان ہے۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی رشتے میں ہیں تو آج آپ کو یہ اشارہ مل سکتا ہے کہ آپ اس میں لانگ ٹرم کے لیے ہیں یا نہیں۔ کام کا دباؤ آج بڑھے گا اور وہ در حقیقت آپ کو ان سرگرمیوں سے دور کر سکتا ہے جن سے آپ لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آپ کو آرام کرنے کے لیے زیادہ وقت نہیں ملے گا، لہٰذا آپ کو زندگی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لطف اندوز ہونا پڑے گا۔ وہ آپ کی عام کوشش کے مقابلے میں بہت اطمینان بخش اور لیس ایکسپینسو ثابت ہوں گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لبرا یعنی برج میزان، ہوا میں اعتماد ہے۔ آپ ایک زیر التوا پروجیکٹ کو شروع کریں گے جو ادھورا رہ گیا تھا۔ رکاوٹیں نظر آتی ہیں لیکن وہ آپ کا راستہ نہیں روکیں گی۔ ایک قریبی دوست آپ کے بچاؤ کے لیے آئے گا۔ کام کی جگہ پر ایک اہم تعلق تخیل کو جوڑنے کے مواقع کے دروازے کھول دے گا۔ ماضی کھودنے کے لیے پیچھے نہ ہٹیں۔
آپ کو کسی ایسے شخص سے صحت سے متعلق اچھے مشورے ملیں گے جو آپ کے قریبی یا مکمل اجنبی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اس کے مشوروں پر دھیان دیں گے تو آپ کو نمایاں فائدہ ہوگا۔ محبت، رشتہ اور خاندان اب آپ کی توجہ مبذول کریں گے۔ آج آپ اپنے بچوں کے ساتھ معیاری وقت بھی گزار سکیں گے۔ آپ کو یاد دلایا جائے گا کہ آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ اہم چیزیں کیا ہیں، اور اس سے آپ کو ایک ایسے فیصلے کو حتمی شکل دینے میں مدد ملے گی جو آپ کو کافی عرصے سے پریشان کر رہا تھا۔ آپ کے خاندان کے ساتھ معیاری وقت آپ کے دماغ میں جمع ہونے والے تناؤ کو دور کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ آپ کو سب سے بڑے کلائنٹس میں سے ایک کے ساتھ معاہدہ کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ ان کے ساتھ طویل مدتی معاہدے پر دستخط کرنے کے اپنے فیصلے کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کلائنٹ کے پاس کافی مالی وسائل ہیں اور اس وجہ سے آپ کی فرم پر معاشی دباؤ کم ہو جائے گا۔ اگر آپ ان سے مزید سودے لینا چاہتے ہیں تو کلائنٹ کو عقل اور اچھے کاروبار کا مظاہرہ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، زندگی حال ہی میں اتار چڑھاؤ سے بھری ہوئی ہے، لیکن جلد ہی آپ ان سب سے چھٹکارا پانے والے ہیں۔ ہمیشہ کی طرح اپنے پرامید رویے کو برقرار رکھیں اور چیزیں بہتر طریقے سے کام کریں گی۔ لوگ مدد کے لیے آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مصروف رہنے سے آپ اپنی تمام پریشانیاں بھول جائیں گے۔ آج کافی جسمانی ورزش ضرور کریں۔ آپ کو جلد ہی جسمانی طور پر ٹیکس لگانے والی سرگرمیاں انجام دینے کے لیے بلایا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے وسائل اور جسمانی صلاحیت کی ضرورت ہوگی جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ آپ کے پاس موجود ہے۔ آج آپ کے تعلقات میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ آپ نے شاید نیک نیتی سے کام کیا ہے، لیکن آپ اس میں ملوث دوسروں کے لیے اپنے کاموں کے تمام مضمرات کو مد نظر رکھنے میں ناکام رہے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے خالص مقاصد کو آپ کے ساتھی کی بجائے مختلف انداز میں دیکھا جائے گا۔ اس صورتحال کو حل کرنے کے لیے آپ کو بہت صبر کی ضرورت ہوگی۔ آج کام میں دن کچھ بورنگ رہے گا، لیکن یہ تفصیلی کام ہیں جن کو آپ نظر انداز کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ اپنی کاغذی کارروائی کو مکمل کرنے اور تمام سرکاری تقاضوں سے نمٹنے میں محتاط رہیں۔ آپ غفلت کی وجہ سے ایک چھوٹی لیکن اہم غلطی کر سکتے ہیں، لہٰذا یہاں تک کہ اگر آپ کو باہر جانے اور آرام کرنے کا دل نہ ہو تو آپ کو پہلے بیک آفس کا کام ختم کرنا چاہیے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، لیڈی لک پچھلے کچھ دنوں سے آپ کے مالی معاملات پر مسکرا رہی ہے اور اسی حساب سے آپ کے اخراجات میں اضافہ ہوا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ زیادہ اخراجات کو روکا جائے۔ آپ کو اب اپنی اسراف کو روکنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے خاندان یا آپ کے کسی قریبی شخص کے سلسلے میں کچھ ایسا ہو سکتا ہے جو آپ میں بے چینی کا احساس پیدا کر سکتا ہے۔ آپ اپنے موجودہ طرز زندگی کی صحت کے خطرات سے آگاہ ہو جائیں گے اور اسے درست کرنے کے لیے ایک نظام شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کو کچھ وجوہات کی بنا پر صحت کی جانچ کرانی پڑ سکتی ہے اور اس سے آپ کو ممکنہ خطرے سے آگاہ کرنے کا امکان ہے۔ یہ دن اپنے ساتھی کو رومانوی تحفہ یا اشارے سے حیران کرنے کے لیے بہترین ہے۔ دوسری چیزیں حال ہی میں آپ کی توجہ کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ آپ نے اپنے ساتھی کو قدر کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی تعریف ظاہر کریں اور یقین رکھیں کہ یہ پورے دل سے واپس کیا جائے گا۔ تاہم آج آپ کے ساتھی کو نظر انداز کرنا تعلقات میں تناؤ کا باعث بن سکتا ہے۔ اب وقت کی اہمیت کو جانتے ہیں اور آج آپ کسی مقصد کی تکمیل کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ آپ صحیح راستے پر ہیں، مشکل کام کرتے ہیں، کامیابی دور کی بات نہیں ہے۔ آپ کی مالی صورتحال مستحکم ہے اور اس لیے آپ ٹریڈنگ اور شیئرز کے حوالے سے کچھ خطرہ مول لینے میں دلچسپی لے سکتے ہیں۔ آج آمدنی کی نئی راہیں سامنے آئیں گی۔ آگے بڑھنے سے پہلے اپنے خیرخواہوں سے مشورہ کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آج آپ کی قسمت پر یقین مضبوط ہو سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آپ جو دیتے ہیں وہ آپ کو واپس آتا ہے۔ آپ دوسروں کے لیے حساس ہیں اور دوسروں کے مسائل کو سمجھتے ہیں۔ آپ سامنے کی نشست پر اپنے کردار کے فراز پہلو کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ کوئی آپ سے مدد مانگنے آ سکتا ہے۔ اس دن پیاروں کے ساتھ مختصر سفر بھی ہو سکتا ہے۔ کسی عزیز کو آپ کی توجہ کی ضرورت ہے کیونکہ وہ کسی بیماری کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو اپنے پیارے کی دیکھ بھال کرتے ہوئے پا سکتے ہیں۔ آج ہی حفظان صحت کو برقرار رکھیں اور اپنے ہاتھ دھوئیں۔ اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کارڈز دکھاتے ہیں کہ آپ کسی دلکش کے ساتھ رومانوی ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک سخت اور جذباتی ایسوسی ایشن ہے، لہٰذا اپنے آپ کو جذباتی حدود سے آزاد کریں اور دن کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔
अगर वो इंसान दूर जाना चाहता है तो डोमिनेटिंग ना हो, वो कुछ देर में आपके पास वापस आ जाएगा, बस उसे आपकी कदर का एहसास होने दें। आज करियर के मुहाज पर अजीम चीज़ों की निशानदेही की गई है। आप काम पर किसी हद तक कम तारीफ महसूस कर रहे हैं, ये आज मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा और आपको आला तनख्वाह और आपके ख्याल से ज़्यादा मराहत के साथ मुलाजमत का बेहतरीन मौका मिल सकता है। ताहम इस नौकरी को लेने का मतलब दूसरी जगह हो सकता है, लिहाजा आपको फैसले के बारे में एहतियात से सोचने और अपने फैसले में ख़ानदान के दीगर अफराद को शामिल करने की ज़रूरत है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यानी बुर्जे दिल्लो, आप आज एक नाकाबिल शिकस्त ताकत की तरह हैं और अगरचे आपस में मुखालफतें होंगी, लेकिन आप आसानी से इनका किला कमा कर सकेंगे। ये वो दिन है जिसे आप एक तवील अरसे से करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब आपको कोई नहीं रोक सकता। अपने ज़रूरी कामों को आज के लिए मुकर्रर रखिए और हर कदम पर कामयाबी आपकी होगी। कुछ लोगों ने आपको बुरा और गलत समझा है, इनको ऐसा सोचने दें, आप मायूस ना हो। वक्त उन्हें बताएगा कि आप किस किस्म के इंसान हैं। इस वक्त अपनी तरजीहात पर गौर करें कि आप क्या करना चाहते हैं और क्या नहीं। सोचने और इन सवालात के जवाब तलाश करने के लिए कुछ स्विमिंग और जॉगिंग के लिए जाएं। इससे न सिर्फ आपको लोगों को समझने के लिए वक्त मिलेगा, बल्कि आपकी सेहत पे भी मुस्बत असर पड़ेगा। आप आज खास तौर पर संजीदा और सफारती महसूस कर रहे हैं, लिहाजा आप आज अपने खानदान या अपने ताल्लुकात में पैदा होने वाली किसी भी सूरत हाल से निपटने के काबिल हो जाएंगे। हो सकता है कि आपके साथी को आपके बारे में गलत इतला दी गई हो, या वो बहुत पहले से नाराजगी के साथ बाहर आ जाए। आप इससे हमदर्दी के साथ आसानी से निपट सकेंगे, जो दर हकीकत आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। पेशा वराना मामलात में आज आपको किसी बासिर शख्स की तरफ से बहुत ज़रूरी ताउन मिल सकता है। इस शख्स के साथ काम करते हुए अपने काम के जरिए उसे मुतासर करने का कोई मौका ना जाने दें। हो सकता है आपकी तरक्की या इजाफे के हसूल के लिए ये सीढ़ी लगा रहा हो। दूसरों से इसके बारे में बात करने से गुरेज करें, बस अपने काम पर तवज्जो दें। आपका काम सिर्फ आपकी जमानत देगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यानी बुर्जे हौत, सितारे आज आपको खबरदार करते हैं, अपना ध्यान रखिए। आपके हरीफ मुनासिब मंसूबाबंदी के साथ आपको लो करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आप उन्हें आसानी से ज़ेर कर सकेंगे और इनके पास आपकी मुंह बोलती कामयाबियों की तारीफ करने के अलावा कोई चारा नहीं बचेगा। संगीन सूरत हाल में पॉजिटिव रहने के लिए अपने बेहतरीन दोस्तों से मिलें, ताकि आपका मूड ठीक रहे और आपका ध्यान ना भटके। अपने आप का इजाफी ख्याल रखने का भी बेहतरीन वक्त है, क्योंकि आप हाल ही में अपनी सेहत पर कम से कम तवज्जो दे रहे हैं। अगर आप अपनी सेहत की हिफाजत करने में किसी भी वक्त भूल जाते हैं तो आपको बुखार या मामूली हादसात हो सकते हैं। जाहिर करें कि आपके दिल में क्या है, किसी पर आप एतमाद कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी हद तक सुकून मिलेगा। अगर ज़रूरत हो तो अपने तर्ज ज़िंदगी और ज़हनियत को भी तब्दील करें। आप अपने अंदर एक तब्दीली महसूस करेंगे कि आप रोमानवी साथी में क्या चाहते हैं। जब आप हल्के सतही रोमांस से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे, आप संजीदगी से सोचना शुरू कर देंगे और अपने साथी को संजीदगी से तलाश करना शुरू कर देंगे। ये कुछ परेशान कुन वक्त पैदा करने वाला है, क्योंकि रूह के साथी रोमानवी आजमाइशों के बगैर नहीं आते। लेकिन अब आप जज्बाती तौर पर इन तमाम चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अगरचे आप मुखलिस और मेहनती हैं, लेकिन लगता है कि आज कामयाबी आपकी पहुंच से बाहर है। मामूली खामियां तनासुब से बाहर हो सकती हैं और आपको परेशान करने के लिए वापस आ सकती हैं। अपने काम की जगह पर किसी किस्म के झगड़े से बचना बेहतर है। सरमायाकारी के लिए भी दिन मौजू नहीं है, ताहम दोस्तों के साथ आराम करने के लिए ये एक बेहतरीन दिन है। लिहाजा अगर मुमकिन हो तो गैर हाजिरी की छुट्टी भी ले सकते हैं। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।